اسلام علیکم دوستو، آج جس چیز کے بارے میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ بہت ہی معنی خیز ہے آپ لوگوں کے لیے۔ آج میں آپ کو بتانے والا ہوں گلیکسی کے بارے میں۔ جو لوگ اپنے آپ کو سی ایس ایس کے لیے پریپیئر کر رہے ہیں اور انہوں نے سائنس جنرل سائنس اینڈ ایبلٹی رکھی ہوئی ہے، تو ان کے لیے ایک خاص ویڈیو میں بنا رہا ہوں۔ دوستو، جو ہماری گلیکسی ہے یہ مشتمل ہے ہنڈریڈز آف ملینز آف اسٹارس کے اوپر مشتمل ہے، اور تمام جو سٹارز ہیں گھوم رہے ہیں ایک کامن سینٹر کے ارد گرد گھوم رہے ہیں۔ ایسٹرونومرز جو کہتے ہیں کہ ان کا خیال ہے کہ تقریباً 125 بلین گلیکسیز ہیں ان دا یونیورس، ایک کائنات میں جو ہیں 125 بلین گلیکسیز ہیں۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پر جیسے ملکی وے اور اینڈرومیڈا، یہ جو ہیں ان کے ایگزامپلس ہیں، ان کے بارے میں ہم زیادہ سے زیادہ جانتے ہیں، باقی ہمارے ہم نہیں جانتے۔ ٹھیک ہے دوستو، اگر ہم ان کی اقسام کے بارے میں بات کریں، ٹائپس آف گلیکسیز کے بارے میں بات کریں، تو در حقیقت ان کی بہت ہی مختلف گلیکسیز ہیں دنیا میں۔ ان کی جو مین ٹائپس ہیں، مین جو اقسام ہیں، وہ ہیں اسپیرل گلیکسیز، جیسا کہ ہمارا اون خود کا ملکی وے، اس کے بعد دوسری ہے الپٹیکل گلیکسی، اور تیسری ہے ارریگولر گلیکسیز۔ دوستو، جو اسپیریکل گلیکسیز ہیں یہ اس طرح ہے جیسے آپ نے ڈسک دیکھی ہوگی، اس کی شیپ اس طرح سے ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اسپیریکل جو گلیکسی ہے یہ مشتمل ہوتی ہے مڈل ایجڈ سٹارز کے اوپر، اس میں مڈل ایجڈ سٹارز ہوتے ہیں، اس میں کلاؤڈز بھی ہوتے ہیں، گیس کے کلاؤڈز ہوتے ہیں، اور اس میں مٹی بھی ہوتی ہے۔ اور جو الپٹیکل گلیکسی ہے، یہ جو دوسری قسم ہے گلیکسی کی، اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس میں جو ہیں یہ مشتمل ہوتی ہے اولڈ سٹارز کے اوپر، اور اس میں بہت ہی تھوڑی گیس ہوتی ہے اور مٹی بھی ہوتی ہے۔ آخری دوستو ہے ارریگولر گلیکسی۔ ارریگولر جو گلیکسی ہے اس کی جو شیپس ہیں انڈیفائنڈ ہیں، ان کے کوئی ایگزام ڈیفائن نہیں ہوئے، اور اس میں لاٹس آف ینگ سٹارز ہیں۔ دوستو، جو ارریگولر گلیکسی ہے نا، یہ اس کی جو شیپس ہے انڈیفائنڈ ہے، اور اس میں لاٹس آف ینگ سٹارز ہوتے ہیں، بہت ہی ینگ سٹارز جو ہوتے ہیں اس میں بہت سارے ہوتے ہیں، اس میں ڈسٹ بھی ہوتی ہے، اس میں گیس بھی ہوتی ہے۔ اگر ہم سمپلی بات کریں ملکی وے میں، ملکی وے سب سے بڑا ہے، اس کی جو شیپ ہوتی ہے لائک ڈسک کی طرح ہوتی ہے، جیسے ہم موویز وغیرہ کی جو ڈسک دیتے ہیں یہ اس پہ ہوتی ہے یہ، اور یہ مشتمل ہوتی ہے ہمارے سولر سسٹم پر، سولر سسٹم کے اوپر یہ ہماری مشتمل ہوتی ہے۔ دوستو، جیسا کہ سورج کی شروعات ہے، جو ملکی وے ہے مشتمل ہوتی ہے 200 سے 400 بلین ارتھ اسٹارس کے اوپر، اس میں 200 سے 400 بلین اسٹار دوسرے اسٹارز ہوتے ہیں، جس میں سے زیادہ تر اسٹارز ہوتے ہیں ہم دیکھ سکتے ہیں ان دا ملکی وے گلیکسی میں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ دا مین پلان جو ہے ملکی وے کا لگتا ہے ایک بلینڈ وائٹ ان دا نائٹ اسکائی میں، جو بلینڈ لگ جو ملکی وے ہے نا، یہ لگتی ہے ایز اے فینٹ بینڈ، جیسے دھندلی دھندلی لگتی ہے ان دا نائٹ اسکائی میں۔ اس کی جو فیچر ہے نا دوستو، اب ہم ان کا ذکر کرتے ہیں کہ ان کی فیچر کیا ہے۔ دوستو، اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کر رہے ہیں میں، ہاں آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ جو ان فل آف انفارمیشن ویڈیوز ہوں گی میں آپ کے لیے اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ ٹھیک ہے دوستو، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور دبا دیں۔ دوستو، اس کی جو پہلی جو اس کی فیچر ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ ملکی وے جو گلیکسی ہے از اے اسپیرل گلیکسی، یعنی کہ اسپرنگ نما ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، ملکی وے جو ہوتی ہے، ایک لائٹ اگر ایک سال میں جتنا فاصلہ طے کرتی ہے نا دوستو، تو یہ جو ہے اتنا اس کا ڈائیمیٹر ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، جو اسپیرل گلیکسی ہے یہ بنی ہے تقریباً 14 بلین ایئرز اگو، 14 بلین سال پہلے یہ بنی تھی۔ جو سورج ہے دوستو لیتا ہے 225 ملین سال، 250 ملین سٹار سورج لیتا ہے ٹو اس کے گیٹ چکر لگانے میں 250 سال اس کو لگتے ہیں۔ ہمارا جو سولر سسٹم ہے اس میں جو 30,000 لائٹ ایئرز ہیں، ہمارا جو سولر سسٹم ہے دوستو 30,000 سال دور ہے ملکی وے گلیکسی سے۔ ٹھیک ہے دوستو، اور ہمارا جو سولر سسٹم ہے اس کو ہم کہتے ہیں آرم کارڈ،
द ओरियन सुपर भी हम इसको कहते हैं, जो गैलेक्सी के दूसरा बड़ा स्टार है मिल्की वे के अलावा, वो है एंड्रोमेडा, उसको हम एंड्रोमेडा कहते हैं। मिल्की वे जो है